شہری سری نگر سان وادی ہندین دویمین پارکن مز آواز لوکن ہند واریہ آواز درس وچھنے یا دوران پارکن مز لکٹن بچن سان نوجوان تہ موجود اس سری نگر مز موجود چلڈرن پارکہ مز اس بچن ہند واریہ آواز درس لبن یوان یا دوران ات موجود بچہ گننس مز آوری وچھنا آئی یت زن بچن ست تہند گرک تہ اور یت پارکہ مز نظر سپد ہے وہ واپس دے ہماری دعا ہے حالات ٹھیک ہو جائے جیسے کشمیر پہلے تھا ویسا کشمیر آ جائے واپس یہی دعا ہم کرتے ہیں انشاءاللہ ضلع ورمل کے کرپا پارکہ مز سپد ازکہ پہ ان وال پندہن دہن تام جاری روزن وول میل شروع یا دوران بچن ہند گندنے باپت جھولہ تو گندنے باپت دویمن چیزن ہن سہولیت آئی تن تھونا آئی ات سلسلس مز اس آز ات بچن سان بڑن جوانن ہند تہ واریہ رش وچھنے یوان یا دوران مختلف علاقوں پہ آمت بچہ ات گندنس دروکنس مز آوری وچھت سٹھا خوش لبن آئی میں نئی بس نکالی باپ بارہ ملا سے ہوں یہاں پر ہم بہت انجوائے کر رہے ہیں اور میرے یہ تین فرینڈس ہیں یہ دیکھیے ایک دو اور تین ہم نور باغ سے آئے ہیں ہمیں بہت یہاں پر انجوائے ہو رہا ہے اور بچے بڑا انجوائے کر رہے ہیں بچے بہت دور دور سے آ رہے ہیں یہاں کے قصبے بارہ ملا سے بچے اوڑی سے بونیار سے کنڈی سے نارواؤ سے رفیع آباد سے اور جتنے بھی کھوج باغ جتنا بھی ایریا ہے بارہ ملا کا وہ بچے یہاں پہ آ رہے ہیں اور یہاں انجوائے کر رہے ہیں 15 جولائی تک یہ میلہ رہے گا اور 15 جولائی تک یہ میلہ رہے گا بچے آئیں اور انجوائے کریں اور یہ بچوں کے لیے خاص